سوچنے کی بات ہے کہ زندگی بڑی گزر گئی موت کا وقت متعین تو ضرور ہے مگر کسی کو معلوم نہیں لوگوں معلوم نہیں کب بلاوا آ جائے اے انسان اے مسلمان کب تک خارد غفرت میں رہے گا اور اگر بلاوا آ گیا اور حالت نظر ہو گئی موت سامنے ہو گئی پھر وقت توبہ نہیں رہتا انسان تو کب سوچے گا اور اس امید پر گناہ کرتے رہنا کہ گناہ کر لوں پھر توبہ کر لوں گا یہ توبہ کے ساتھ مذاق ہے توبہ یہ ہے کہ انسان اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہو توبہ کی تاریخ حضور علیہ صلاح نے فرمائی کہ توبہ ندامت کا نام ہے اور ندامت ہوتی ہے پہلے احساس پر ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے گناہوں کا نافرمانیوں کا غفلتوں کا کوتاہیوں کا اپنے ظلم کا فسک و فجور کا احساس ہی نہیں شعور ہی مٹ گیا ہے اس کا احساس اور شعور ہو یہ قلب کی بیداری ہے کہ احساس اور شعور ہو جائے اور اس احساس اور شعور کے ساتھ پھر بندہ اپنے کیے پر شرمندہ ہو جائے اور جب شرمندہ ہو تو اگلی زندگی کی اصلاح کا فیصلہ کر لے یہ توبہ ہے اور پلٹ کر وہ گناہ پھر نہ کرے وہ زندگی چھوڑ دے حضور علیہ السلام سے پوچھا گیا یا رسول اللہ ما عدامت التوبہ روایت آقا توبہ کی علامت کیا ہے اور ایک روایت میں پوچھا گیا یا رسول اللہ توبہ کیا ہے فرمایا اندام ان اپنے گناہوں پر اللہ کے حضور شرمندہ ہو جانا اور توبہ رجوع کو بھی کہتے ہیں ان ندم ور رجوع ندامت اور پھر اللہ کی طرف رجوع کر لینا ہر اس کام کو جو اللہ کو ناپسند ہے جو اللہ کو ناراض کرتا ہے ہر اس ناپسندیدہ اللہ کی ناراضگی کا باعث بننے والے کام سے رجوع کر لینا ہٹ جانا اور جو کر چکا اس پر شرمندہ ہو جانا اور آئندہ اللہ کی طاقت اور بندگی کی طرف جھک جانا توبہ ہے تو اس توبہ کی ابتدا انتباہ قلب سے ہوتی ہے کہ دل پہلے آگاہ ہو جس کو میں نے کہا کہ احساس اور شعور پیدا ہو امام ابو القاسم القشیری نے فرمایا کہ اس کی ابتدا اور شیخ الاسلام ابو اسماعیل عبداللہ انصاری نے منازل السائرین میں کہا کل اولیا اللہ نے کہا کہ توبہ کی ابتدا انتباہ سے ہوتی ہے تنبی سے ہوتی ہے یکزا سے ہوتی ہے دل کی بیداری سے ہوتی ہے اس احساس اور شعور سے ہوتی ہے تو لوگوں آج کی رات سب سے پہلے تو اس احساس کو شعور کو ہمیں زندہ کرنا ہوگا جو مٹ گیا ہے جو مر چکا ہے اگر صبح سے شام تک اپنی زندگی کا حساب کریں ہم کتنا دھوکا کرتے ہیں کتنا جھوٹ بولتے ہیں لوگوں کے ساتھ کتنا ظلم اور نائن کرتے ہیں کتنا کم توڑتے ہیں عیزہ اکارب کے کتنی حق تلفی کرتے ہیں غریبوں کمزوروں پر کتنا ظلم کرتے ہیں کتنا مال ناجائز لوٹتے ہیں کتنی حرام خوری کرتے ہیں معاملات میں لوگوں سے کتنی زیادتی کرتے ہیں اللہ کی مندگی کتنی ترک کرتے ہیں اور کتنا فسق و فجور کرتے ہیں ہم کرتے چلے جاتے ہیں اور ایک ایک گناہ سے دل پر سیاہ نکتا اور پھر سیاہی کے دھبے لگتے چلے جاتے ہیں مگر ظلم پر ظلم یہ ہے کہ سب کچھ ہوتا جا رہا ہے اور ہمارا احساس مٹ گیا ہے شعور مٹ گیا ہے خدا کی قسم اگر اس کیے کا احساس اور شعور پیدا ہو جائے اور دل میں تھوڑی سی بیداری آ جائے تو ہماری نیند اڑ جائے نیند اڑ جائے جو کچھ ہم ظلم کر رہے ہیں اگر اس کا ہلکا سا نقشہ آنکھوں کے سامنے آ جائے تو پھر ہم چیختے ہوئے جنگلوں کی طرف نکل جائیں ہم کھانا چھوڑ دیں ہسنا چھوڑ دیں زندگی بے سکون اور بے آرام ہو جائے مگر ہم بے فکر ہیں بے غم ہیں اس لیے کہ دل مردہ ہو گیا ہے اپنے کیے ہوئے ظلم اور گناہ پر آگاہی نہیں رہی شعور نہیں رہا احساس بھی نہیں رہا تو فرمایا کہ ابتدا توبہ کی اس بات سے ہے کہ دل کو اس کا احساس اور شعور ہو جائے اور دل کو احساس اور شعور تب ہوگا اگر ہم باطن کی غفلت سے باہر آئیں غفلت سے باہر آئیں جب غفلت سے نکلیں گے دل کی آنکھ کھلے گی تو پھر ہمیں اپنا گناہ نظر آئے گا جب گناہ کی رویت ہوگی نظر آئے گا اس کے دیکھنے سے شرمندگی پیدا ہوگی کہ باری تعالی ہم تیرے بندے ہو کر چاہیے کیا تھا کرنا اور کیا کرتے رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں